चमक तुझसे पाते हैं पीछे वाले चमक तुझसे पाते हैं उसके पीछे वाले चमक तुझसे पाते हैं رمك چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پیارے والے سرکار کی آمد دلدار کی آمد میرا جھوم کے بولو میرا دھیرے بولو میرا دھیرے بولو میرا دھیرے بولو میرا جھوم کے بولو ٹھاکر بولو ٹھاکر بولو ادھر والے پیچھے والے بھی سب جھوم کے بولو سب مل کر بولو ٹپو زندہ ممکن ہوا جھوٹ بھائی خیر اللہ نوری بشر ہے اللہ جانے جانا پل کے تھک ہے بلا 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 بلا
حضور کے بڑھ کے دنیا میں کوئی ذات نہیں اور جو حضور کا نہیں وہ کہیں کا نہیں آواز نکال کر سینے میں سے آپ پڑھیں گے کہ تُو زندہ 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 ادھر والا جو حملہ ہے بڑا صحیح چل رہا ہے تھوڑا ادھر والا بھی ہو جائے نا کہ تُو زندہ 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 اللہ جو تھک گیا پہلے تو بول دے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یار بھائی میرے ساتھ میں بس اتنا کافی ہے کافی ہے اسٹیج ادھر ساتھ میں چل رہا ہے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ سینے کا زور لگا بولو سبحان اللہ سبحان اللہ دنیا میں جہاں دل چاہتا ہے اچھے گھومتا ہے پھرتا ہے پھرتا ہے آ کر بولتا بڑا حسین منظر دیکھ منظر دیکھ لیکن مدینہ شریف کا ایسا ہے کہ دیکھ کر آنے کے بعد بھی چہرہ ختم نہیں ہوتا ختم نہیں ہوتا شاعر لکھتے ہیں اعلیٰ حضرت اعلیٰ حضرت ہر کی زمین کی اور تر گئے رکھ کے چل چلنا جتنا حلوہ کھایا اتنا جلوہ دکھانے گے تو باتیں ختم ہو جائیں خاتیر سنی حلوہ سرکار کے قریب سے دیکھو تو نجدیوں کو ملکوں کو پہ پیار کرے گا پھر ہر کندوں پہ نجدی نجد مجھے کیوں نہ خار کھائے جہاں دوستوں کے دے دے مجھے فوج کو خار کھائے گا تیرا تیرا تکھانے تیرے گناہ میرے آقا کا ذکر ہم کرے نہ کرے نہ کرے نہ کرے وہ کبھی ختم ہونے والا نہیں والا نہیں والا نہیں والا نہیں اور ہم جو کرتے ہیں نا یہ وابڑے پوچھتے ہوگا کیا ہوگا کیا ہوگا غلام نبی کل دل میں جا جا بسے گا زندہ باد جہنم میں دیوبند بندی وہاں بھی چلے گا اور جو سنی گا اور سنیوں میرا ہاتھ اٹھا کر بولو کہ جو سنی گا No, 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 no,
مدينة